السلام علیکم فرینڈز زبردست محکمے میں ویکنسیاں اناؤنس ہو گئی ہیں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج یعنی کہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں اچھا اشتہار کو مکمل ریڈ کرنے سے لے کر اپلائی کا مکمل طریقہ کار آپ کو اس ویڈیو میں سمجھایا جائے گا آپ نے کیسے فل کرنا ہے اپلیکیشن فارم کو وہ بھی میں آپ کو آخر میں سمجھاؤں گا ٹھیک ہے پہلی پوسٹ ہے کمپیوٹر آپریٹر بی پی ایس سونا ہے ایک ویکنسی میرٹ یعنی کہ کوٹا میرٹ ہے اور تعلیمی قابلیت ایم ایس سی کمپیوٹر سائنس بی آئی ٹی بی سی ایس یا کسی بھی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے مساوی قابلیت آپ کی ہونی چاہیے تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں عمر کی حد اٹھارہ تا تیس سال رکھی گئی ہے اور عمر کی حد کا تعین یکم جنوری دو ہزار پچیس تک کیا جائے گا ٹائپس کی ویکنسی موجود ہے بی ایس چودہ اسکیل ہے تین ویکنسیاں اویلیبل ہیں میرٹ کے لیے ایک سیٹ ہے خواتین کے لیے علیحدہ سے ایک سیٹ مینشن ہے کسی بھی تسلیم شدہ بورڈ سے ایف اے یا مساوی تعلیم آپ کی ہونی چاہیے ٹھیک ہے اس کے علاوہ ٹائپنگ سپیڈ آپ کی ہونی چاہیے کم از کم پینتیس الفاظ پیمنٹ ٹھیک ہے اس کے علاوہ عمر کی حد میں آپ کو بتاتا چلو اٹھارہ تیس سال رکھی گئی ہے سیریل نمبر تین ہے ڈرائیور اس کا سکیل سکس ہے اور میرٹ کے لیے ایک سیٹ اویلیبل ہے مڈل ایل ٹی وی یا ایچ ٹی وی لائسنس آپ کے پاس ہو پانچ سال کا تجربہ آپ کے پاس ہونا چاہیے ان ڈرائیونگ پینتالیس سال عمر کی حد رکھی گئی ہے سیریل نمبر فور ہے نائب کاسر بی پی ایس ہے تین دوکنسیاں ہیں ترجیحن خواندہ چالیس سال عمر کی حد رکھی گئی ہے سیریل نمبر پانچ ہے چوکی دار ایس ہے تین دو وکنسیاں ہیں ترجیحن خواندہ چالیس سال عمر کی حد رکھی گئی ہے اور شرائط الزابت درخواست فارم کے ساتھ تصدیق شدہ تعلیمی اسناد اور ڈومیسائل سرٹیفکیٹ منسلک کرنا ضروری ہے ٹھیک ہے اس کے علاوہ تعلیمی اسناد کی بعد میں ہائر ایجوکیشن کمیشن اور متعلقہ بورڈ سے تصدیق کی جائے گی اچھا جب آپ بھرتی ہو جائیں گے فائنل سلیکشن اگر آپ کی ہو جاتی ہے تو آخر میں جانچ پڑتال کی جائے گی ہائر ایجوکیشن کمیشن سے یا متعلقہ بورڈ سے ٹھیک ہے تحقیق کی جائے گی کہ یہ ڈگری جعلی تو نہیں ہے ٹھیک ہے اس کے علاوہ اسامی نمبر ایک اور دو کے لیے عمر کی حد کا تعین یا کم جنوری دو ہزار پچیس تک کیا جائے گا جبکہ دیر اسامیوں کے لیے درخواست دینے کی آخری تاریخ تک کیا جائے گا ٹھیک ہے تاہم عمر کی بلائی حد میں رائے مروجہ قانون کے مطابق عمل میں لائی جائے گی تمام اسامیوں کے لیے درخواست فارم دفتر یا ویب سائٹ سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے یا تو آپ ان کے آفس جا سکتے ہیں پھر آپ کو فارم مل سکتا ہے یا آپ ان کی ویب سائٹ کے اوپر بھی جا سکتے ہیں آپ فارم کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں میں آپ کو تمام معلومات سمجھاؤں گا میں نے آپ کو شروع میں ہی بتا دیا ہے کہ اشتہار کو مکمل ریڈ کرنے سے لے کر درخواست فارم کو فل کرنے تک آپ کو تمام نالج ملے گا اس ویڈیو میں ٹھیک ہے تو یہ ویب سائٹ ہے آپ اس کو اچھے سے دیکھ لیں اچھا اب میں آپ کو نیکسٹ سمجھاتا ہوں کہ آپ فارم کو کیسے فل کریں گے کس طرح کا فارم آپ کو ملے گا فرینڈس یہ اپلیکیشن فارم ہے جو آپ نے فل کرنا ہے پی ڈی ایف میں یہ میرے پاس اویلیبل ہے ٹھیک ہے جس میں اپلیکیشن فور دی پوسٹ آف جس پوسٹ کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں میں نے آپ کو ملٹیپل ویکنسیاں بتائی تھی ابھی ٹھیک ہے اگر آپ نے ویڈیو کمپلیٹ دیکھی ہے تو آپ کو تمام کی تمام معلومات مل جائے گی کوئی اتنا مشکل نہیں ہے آپ نے پوسٹ کا نام لکھنا ہے ایک فوٹو آپ نے لگانی ہے فریش ٹھیک ہے اس کے بعد نیم آپ نے لکھنا ہے فادر نیم آپ نے لکھنا ہے ٹھیک ہے ڈیٹ آف برتھ آپ نے لکھنی ہے ٹھیک ہے تو پہلے آپ نے ڈے لکھنا ہے اس کے بعد منتھ لکھنا ہے ایئرز آپ نے لکھنا ہے آخر میں اچھا ایج آپ نے کلکولیٹ کر کے یہاں پر لکھ دینی ہے ٹھیک ہے کتنے منتھ بنتی ہے کتنے دن ہے کتنے سال ہیں آپ یہاں پر لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کے بعد دو مثل آپ نے لکھنا ہے کون سے صوبے کا ہے کون سی ڈسٹرکٹ کا دو مثل ہے نئی سی نمبر لکھنا ہے ریلیجن آپ نے لکھنا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد جینڈر لکھنا ہے مرد ہیں خواتین ہیں ویسے تو آپ دونوں ہی اس میں اپلائی کر سکتے ہیں لیکن ڈیٹیل تو لکھنی ہے ٹھیک ہے کوٹا آپ نے لکھنا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد فادر بی ایس پی اگر آپ کا فادر کوئی ملازم ہے اس محکمے میں تو آپ اس کا اسکیل لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کے بعد ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ آپ لکھ سکتے ہیں موبائل نمبر آپ نے لکھنا ہے اس کے بعد ای میل ایڈریس آپ لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کے علاوہ پوسٹل ایڈریس ہے ٹھیک ہے وہ آپ نے یہاں پر لکھ دینا ہے پرماننٹ ایڈریس بھی ہوگا آپ کے آئی ڈی کارڈ کے اوپر وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کے علاوہ کوالیفیکیشن ڈیٹیل آ جاتی ہے جس میں ڈگری یا سرٹیفکیٹ پاسنگ ایئر بورڈ یا یونیورسٹی نیم ٹوٹل مارکس یعنی کہ ٹوٹل نمبر number, کتنے نمبر آپ نے حاصل کیے ہیں گریٹ یا ڈویژن آپ نے لکھنی ہے ترتیب کے ساتھ ڈیٹیل مینشن ہے جیسے پہلے ہم میٹرک ڈیٹیل لکھیں گے اس خانے میں میٹرک لکھنا ہے ٹھیک ہے پاسنگ ایئر لکھنا ہے بورڈ یا یونیورسٹی نیم لکھنا ہے ٹوٹل مارکس کتنے ہیں کتنے آپ نے حاصل کیے ہیں اس خانے میں آپ نے لکھنا ہے گریڈ یا ڈویژن سی گریڈ ہے یا ڈی ہے جو بھی ہے آپ یہاں پر لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اسی طرح آپ انٹر گریجویشن ماسٹر ٹھیک ہے اور بھی ڈیٹیل مینشن ہے آپ فل کر سکتے ہیں ٹھیک ہے ایکسپیرینس اگر آپ کا ہے اس فیلڈ میں تو آپ ایکسپیرینس بھی لکھ سکتے ہیں آرگنائزیشن آپ نے لکھنا ہے یعنی کہ ادارہ ٹھیک ہے ورکڈ ایز اور کب سے کب تک آپ نے کام کیا ہے وہ آپ لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے یہ بھی کلیئر ہو گیا اس کے بعد کوئی خاص نہیں ہے ڈیٹ آپ نے لکھنی ہے سگنیچر آپ نے کرنے ہیں تو آپ کا کام کمپلیٹ ہے تو یہ فارم ہے اچھا اب میں آپ کو بتاتا چلوں کاغذات کون کون سے آپ نے اٹیچ کرنے ہیں واپس ہم اسی اشتہار کے اوپر آ گئے ہیں نامکمل اور بعد میں یا آخری تاریخ کے بعد موصول ہونے والی درخواستوں پر کوئی غور نہیں کیا جائے گا ٹھیک ہے اس کے بعد سرکاری ملازمین اپنے محکموں کے توسط سے درخواستیں جمع کروا سکتے ہیں تنخواہ اور دیگر مراعات قانون اور قواعد کے مطابق دیے جائیں گے ٹھیک ہے اور بھی ڈیٹیل مینشن ہے آپ امپورٹنٹ ڈیٹیلز کو ریڈ کر لیں تمام اسامیوں کے لیے تحریری ٹیسٹ کے تواریخ اور ممکنہ امتحانی سینٹر کی معلومات ویب سائٹ سے ہی آپ کو مل سکتی ہے یہ آخر میں اڈریس ہے جس ایڈریس کے اوپر آپ نے جانا ہے یا تمام کاغذات سبمٹ کروانے ہیں کاغذات کون کون سے اٹیچ کرنے ہیں یہ دیکھ لیں یہاں پر لکھا ہوا ہے شرائط و ضوابط درخواست فارم کے ساتھ تصدیق شدہ تعلیمی اصناد اور دو مثال سرٹیفکیٹ منسلک کرنا ضروری ہے اور بھی اگر آپ کا کوئی کوالیفیکیشن سرٹیفکیٹ ہے کوئی آپ نے ڈپلوما کیا ہوا ہے ایم ایس آفس کا یا کوئی اور بھی ڈپلوما ہے تو آپ لازمی اٹیچ کریں اس ڈگری کو ٹھیک ہے آپ کو ترجیح ملے گی جیسے کمپیوٹر آپریٹر کے لیے اگر آپ اپلائی کریں گے تو ایم ایس آفس بھی آپ کو آنا چاہیے ٹھیک ہے اس کا سرٹیفکیٹ ہوگا تو آپ کو ترجیح ملے گی ویسے آپ فریش ہیں تو بھی آپ اپلائی لازمی کر لیں ٹھیک ہے جیسے اگر آپ ڈرائیور کے لیے اپلائی کریں گے اگر آپ کا کوئی سرٹیفکیٹ ہے کسی ادارے میں آپ نے ٹریننگ کی ہے تو سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ہوگا وہ بھی آپ نے اٹیچ کر دینا ہے تصدیق شدہ ٹھیک ہے اچھا یہ پوسٹ ہیں میں آپ کو بتا چکا ہوں شروع میں آپ دیکھ لیں عدالت ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نوشہ میں یہ ویکنسیاں موجود ہیں ضلع نوشہ کے مستقل رہائشی جن کے پاس ڈومسائل سرٹیفکیٹ ہو افراد درخواست دے سکتے ہیں کلیئر ہے تو یہ شروع میں ہی لکھا ہوا ہے اگر آپ نے ریڈ کر لیا ہے تو بہت اچھی بات ہے شروع میں تو میں آپ کو تمام معلومات سمجھا چکا ہوں اگر آپ کا اب بھی کوئی سوال ہے کنفیوژن ہے تو آپ کمنٹ کر دیں باقی لنک آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا اگر آپ اپلیکیشن فارم کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے تو وہ پی ڈی ایف میں ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا آپ نے اس کا پرنٹ نکلوا لینا ہے اور وہ آپ نے فل کرنا ہے کون کون سے کاغذات آپ نے تیز کرنے ہیں میں آپ کو بتا چکا ہوں کس ایڈریس کے اوپر آپ نے جانا ہے یا سبمٹ کروانا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں ٹھیک ہے اگر تو آپ نے ویڈیو کمپلیٹ دیکھی ہے تو آپ کو اپلائی کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں